ساری دنیا گنوا کے بیٹھا ہوں، ساری دنیا گنوا کے بیٹھا ہوں، اپنی دنیا بنا کے بیٹھا ہوں۔ عمر بھر کی تھکان ہو گئی ہے، عمر بھر کی تھکان ہو گئی ہے، ایک لمحہ بتا کے بیٹھا ہوں۔ عمر بھر کی تھکان ہو گئی ہے، ایک لمحہ بتا کے بیٹھا ہوں۔ کیا خبر کوئی رنگ بھر ہی دے، کیا خبر کوئی رنگ بھر ہی دے، چند خاکے بنا کے بیٹھا ہوں۔ کیا خبر کوئی رنگ بھر ہی دے، چند خاکے بنا کے بیٹھا ہوں۔ کوئی آئے گا تو جلا دے گا، کوئی آئے گا تو جلا دے گا، دل کی بتی بجھا کے بیٹھا ہوں۔ کوئی آئے گا تو جلا دے گا، دل کی بتی بجھا کے بیٹھا ہوں۔ ایک بھٹکا ہوا پرندہ ہوں، ایک بھٹکا ہوا پرندہ ہوں، ڈال پر سر جھکا کے بیٹھا ہوں۔ ایک بھٹکا ہوا پرندہ ہوں، ڈال پر سر جھکا کے بیٹھا ہوں۔ اور ایک اور غزل سے پوچھے، اندر اندر سے یہی ایک خلش کھائے مجھے، اندر اندر سے یہی ایک خلش کھائے مجھے، ایک دن وہ کہیں دشمن نہ سمجھ جائے مجھے۔ اندر اندر سے یہی ایک خلش کھائے مجھے، ایک دن وہ کہیں دشمن نہ سمجھ جائے مجھے۔ صاف پانی بھی نہیں مفت میں ملتا اب تو، صاف پانی بھی نہیں مفت میں ملتا اب تو، کیسے ممکن ہے کہ تو مفت میں مل جائے مجھے۔ صاف پانی بھی نہیں مفت میں ملتا اب تو، کیسے ممکن ہے کہ تو مفت میں مل جائے مجھے۔ یاد آؤں میں کسی روز اسے شدت سے، یاد آؤں میں کسی روز اسے شدت سے، اور پھر نرم سی پلکوں سے وہ برسائے مجھے۔ یاد آؤں میں کسی روز اسے شدت سے، اور پھر نرم سی پلکوں سے وہ برسائے مجھے۔ کوئی تو ساز بجے، کوئی تو پنچھی بولے، کوئی تو ساز بجے، کوئی تو پنچھی بولے، تو نہیں ہے تو کوئی اور ہی بہلائے مجھے۔ کوئی تو ساز بجے، کوئی تو پنچھی بولے، تو نہیں ہے تو کوئی اور ہی بہلائے مجھے۔ جب میں جاگوں تو یہ مردے مجھے مردہ کر دیں، جب میں جاگوں تو یہ مردے مجھے مردہ کر دیں، جب میں سو جاؤں تو پھر خواب تیرا آئے مجھے۔ جب میں جاگوں تو یہ مردے مجھے مردہ کر دیں، جب میں سو جاؤں تو پھر خواب تیرا آئے مجھے۔ وقت کی مار سے میں ہوش نہ کھونے پاؤں، وقت کی مار سے میں ہوش نہ کھونے پاؤں، اس سے کہہ دو کہ وہ کچھ اتنا تو یاد آئے مجھے۔ بہت شکریہ۔